नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दीन की बुनियादी बातें। आज हमारी इस ज़मन में 5वीं नशिस्त है। हासिल मुतालिया ये है कि इस्लाम नाम है अल्लाह ही की इताअत और फर्माबरदारी का, और ये इताअत और फर्माबरदारी ईमान के बगैर मुमकिन नहीं। इताअत और फर्माबरदारी के लिए ईमान लाजिम व मलजूम है। ईमान कहते हैं इल्म यानी जानने को, और इल्म पर यकीन कामिल को। जानना और यकीन की हद तक मानना। ईमान के बगैर यानी इल्म और यकीन के बगैर इताअत मुमकिन नहीं, इस्लाम का हक अदा नहीं किया जा सकता। हकीकी इल्म ईमान के लिए इसका बुनियादी जरिया अल्लाह के पैगंबर होते हैं। आज की नशिस्त में हम नौए इंसानी में पैगंबरी का सिलसिला कब शुरू हुआ, किस तरह शुरू हुआ, और किस तरह तरक्की करते करते एक आखिरी और सबसे बड़े पैगंबर पर ख़त्म हुआ, इसके बारे में गौर करेंगे। यानी पैगंबरी की मुख्तसर तारीख का जिक्र करेंगे। आपने सुना होगा कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले एक इंसान को पैदा किया, फिर इस इंसान से उसका जोड़ा पैदा किया और इस जोड़े की नस्ल चलाई, जो बेशुमार सदियों में फैलते फैलते तमाम रूए जमीन पर छा गई। दुनिया में जितने इंसान भी पैदा हुए हैं वो सब इसी एक जोड़े की औलाद हैं। तमाम कौमों की मजहबी और तारीखी रिवायात मुत्तफिक हैं कि नौए इंसानी की इब्तिदा एक ही इंसान से हुई है। साइंस की तहकीकात से भी साबित नहीं हुआ कि जमीन के मुख्तलिफ हिस्सों में अलग अलग इंसान बनाए गए थे, बल्कि साइंस के अक्सर उलमा भी यही कयास करते हैं कि पहले एक ही इंसान पैदा हुआ होगा, और इंसान की मौजूदा नस्ल दुनिया में जहां कहीं भी पाई जाती है इसी एक शख्स की औलाद है। हमारी जुबान में इस पहले इंसान को आदम अलैहिस्सलाम कहते हैं। इसी से लफ्ज आदमी निकला है, जो इंसान का हम मानी है। अल्लाह ताला ने सबसे पहला पैगंबर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ही को बनाया था और उनको हुक्म दिया था कि वो अपनी औलाद को इस्लाम की तालीम दें। यानी उनको ये बताएं कि तुम्हारा और तमाम दुनिया का खुदा एक है, उसी की तुम इबादत करो, उसी के आगे सर झुकाओ, उसी से मदद मांगो और उसी की मर्जी के मुताबिक दुनिया में नेकी और इंसाफ की जिंदगी बसर करो। अगर तुम ऐसा करोगे तो तुमको अच्छा इनाम मिलेगा, और अगर उसकी इताअत से मुंह मोड़ोगे तो बड़ी सजा पाओगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में जो लोग अच्छे थे वो अपने बाप के बताए हुए सीधे रास्ते पर चलते रहे, मगर जो लोग बुरे थे उन्होंने से छोड़ दिया। रफ्ता रफ्ता हर किस्म की बुराइयां पैदा हो गईं। किसी ने सूरज और चांद और तारों को पूजना शुरू कर दिया, किसी ने दरख्तों और जानवरों और दरियाओं की परस्ती शुरू कर दी, किसी ने ख्याल किया कि हवा और पानी और आग और बीमारी और तंदुरुस्ती और कुदरत की दूसरी नेमतों और कुव्वतों के खुदा अलग अलग हैं, हर एक की परस्तिश करनी चाहिए ताकि सब खुश होकर हम पर मेहरबान हो। इसी तरह जहालत की वजह से शिर्क और बुत परस्ती की बहुत सी सूरतें पैदा हो गईं, जिनसे 20 मजहब निकल आए। यह वो जमाना था जबकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में फैल चुकी थी। मुख्तलिफ कौमें बन गई थी, हर कौम ने अपना एक नया मजहब बना लिया था और हर एक की रस्में अलग थीं। खुदा को भूलने के साथ लोग उस कानून को भी भूल गए थे जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को सिखाया था।
لوگوں نے خود اپنی خواہشات کی پیروی شروع کر دی، ہر قسم کی بری رسمیں پیدا ہوئیں، ہر قسم کے جاہلانہ خیالات پھیلے، اچھے اور برے کی تمیز میں غلطیاں کی گئیں، بہت سی بری چیزیں اچھی سمجھ لی گئیں اور بہت سی اچھی چیزوں کو برا ٹھہرا لیا گیا۔ اب اللہ تعالیٰ نے ہر قوم میں پیغمبر بھیجنے شروع کیے جو لوگوں کو اسی اسلام کی تعلیم دینے لگے، جس کی تعلیم اول حضرت آدم علیہ السلام نے انسانوں کو دی تھی۔ ان پیغمبروں نے اپنی اپنی قوموں کو بھولا ہوا سبق یاد دلایا، انہیں خدا کی پرستی سکھائی، شرک اور بت پرستی سے روکا، جاہلانہ رسموں کو توڑا، خدا کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرنے کا طریقہ بتایا اور صحیح قوانین بتا کر ان کی پیروی کی ہدایت کی۔ ہندوستان، چین، عراق، ایران، مصر، افریقہ، یورپ، غرض دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں خدا کی طرف سے اس کے سچے پیغمبر نہ آئے ہوں۔ ان سب کا مذہب ایک ہی تھا اور وہ یہی مذہب تھا جس کو ہم اپنی زبان میں اسلام کہتے ہیں۔ عام طور پر لوگ اس غلط فہمی میں مبتلا ہیں کہ اسلام کی ابتدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی ہے، یہاں تک کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بانی اسلام تک کہہ دیا جاتا ہے۔ دراصل یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے جسے طالب علم کے ذہن سے قطعی طور پر نکال دینا چاہیے۔ ہر طالب علم کو یہ بات اچھی طرح جان لینی چاہیے کہ اسلام ہمیشہ سے نوع انسانی کا ایک ہی حقیقی مذہب ہے اور دنیا میں جب اور جہاں بھی کوئی پیغمبر خدا کی طرف سے آیا ہے وہ یہی مذہب لے کر آیا ہے۔ یہاں یہ بات طالب علم کے ذہن نشین کر دی جائے کہ پیغمبروں کی امتوں نے اسی طرح اپنے اصل مذہب یعنی اسلام کو بگاڑ کر وہ مذہب بنائے ہیں جو اس وقت مختلف ناموں سے دنیا میں پائے جاتے ہیں۔ مثلا عیسیٰ علیہ السلام نے جس مذہب کی تعلیم دی تھی وہ تو اسلامی تھا، مگر ان کے بعد ان کے پیروؤں نے خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معبود بنا ڈالا اور ان کی دی ہوئی تعلیمات کے ساتھ کچھ دوسری باتیں ملا جلا کر وہ مذہب ایجاد کر لیا جس کا نام آج عیسائیت ہے۔ جتنے بھی پیغمبر آئے ان سب کا مذہب یہی اسلام تھا اور وہ یہی مذہب تھا جس کو ہم اپنی زبان میں اسلام کہتے ہیں۔ البتہ تعلیم کے طریقے اور زندگی کے قوانین ذرا مختلف تھے۔ ہر قوم میں جس قسم کی جہالت پھیلی ہوئی تھی اسی کو دور کرنے پر زور دیا گیا۔ جس قسم کے غلط خیالات رائج تھے انہی کی اصلاح پر زیادہ توجہ کی گئی۔ تہذیب و تمدن اور علم و عقل کے لحاظ سے جب قومیں ابتدائی درجے میں تھیں تو ان کو سادہ تعلیم اور سادہ شریعت دی گئی۔ جیسی جیسی ترقی ہوتی گئی تعلیم اور شریعت کو بھی وسیع کیا جاتا رہا، مگر یہ اختلافات صرف ظاہری شکل میں تھے۔ روح سب کی ایک ہی تھی، یعنی اعتقاد میں توحید، اعمال میں نیکی و سلامت روی اور آخرت کی جزا و سزا پر یقین۔ پیغمبروں کے ساتھ بھی انسان نے عجیب معاملہ کیا۔ پہلے تو ان کو تکلیفیں دی گئیں، ان کی ہدایت کو ماننے سے انکار کیا گیا، کسی کو وطن سے نکالا گیا، کسی کو قتل کیا گیا، کسی کو عمر بھر کی تعلیم و تلقین کے بعد مشکل سے 5-10 پیروں میں اثر آ سکے، مگر خدا کے برگزیدہ بندے برابر اپنا کام کیے چلے گئے، یہاں تک کہ ان کی تعلیمات نے اثر کیا اور بڑی بڑی قوتیں ان کی پیروں بن گئیں۔ اس کے بعد گمراہی نے دوسری صورت اختیار کی۔ پیغمبروں کی وفات کے بعد ان کی امتوں نے ان کی تعلیمات کو بدل ڈالا، ان کتابوں میں اپنی طرف سے ہر قسم کے خیالات ملا دیے، عبادتوں کے نئے نئے طریقے اختیار کیے، بعضوں نے خود پیغمبروں کی پرستی شروع کر دی۔ کسی نے اپنے پیغمبر کو خدا کا اوتار قرار دیا، یعنی یہ کہ خدا خود انسان کی صورت میں اتر آیا تھا۔ کسی نے اپنے پیغمبر کو خدا کا بیٹا کہا، کسی نے اپنے پیغمبر کو خدائی میں شریک ٹھہرایا۔ غرض انسان نے عجب ستم ظریفی کی کہ جن لوگوں نے بتوں کو توڑا تھا انسان نے خود انہی کو بت بنا لیا۔ پھر جو شریعتیں یہ پیغمبر اپنی امتوں کو دے کر گئے تھے ان کو بھی طرح طرح سے بگاڑا گیا، ان میں ہر قسم کی جاہلانہ رسمیں ملا دی گئیں، افسانوں اور جھوٹی روایتوں کی آمیزش کر دی گئی، انسان کے بنائے ہوئے قوانین کو ان کے ساتھ خلط ملط کر دیا گیا، یہاں تک کہ چند صدیوں کے بعد یہ معلوم کرنے کا کوئی ذریعہ ہی باقی نہ رہا کہ پیغمبر کی اصلی تعلیمات اور اصلی شریعت کیا تھی اور بعض والوں نے اس میں کیا کیا ملا دیا۔ خود پیغمبروں کی زندگی کے حالات بھی روایتوں میں ایسے گم ہو گئے کہ ان کے متعلق کوئی چیز بھی قابل اعتبار نہ رہی۔
ताहम पैगंबरों की कोशिशें सब की सब रायगा नहीं गईं। तमाम मिलावटों के बावजूद कुछ न कुछ असली सदाकत हर कौम में बाकी रह गई। खुदा का ख्याल और आखिरत की जिंदगी का ख्याल किसी न किसी सूरत में तमाम कौमों के अंदर फैल गया। नेकी और सदाकत और अखलाक के चंद उसूल आमतौर पर दुनिया में तस्लीम कर लिए गए और तमाम कौमों के पैगंबरों ने अलग अलग एक एक कौम को इस हद तक तैयार कर दिया कि दुनिया में एक ऐसे मजहब की तालीम फैलाई जा सके जो बिला इम्तियाज सारी नौए इंसानी का मजहब हो। अजीज बुजुर्गों, दोस्तों और भाइयों, जैसा कि हमने पहले बताया, इब्तिदान हर कौम में अलग अलग पैगंबर आते थे और उनकी तालीम उनकी कौम ही के अंदर महदूद रहती थी। इसकी वजह यह थी कि उस वक्त सब कौमें एक दूसरे से अलग थीं, उनके दरमियान ज्यादा मेल जोल ना था। हर कौम अपनी वतन की हदूद में गोया मुक़य्यद थी। ऐसी हालत में कोई आम और मुश्तरक तालीम तमाम कौमों में फैलनी बहुत मुश्किल थी। इसके अलावा मुख्तलिफ कौमों के हालात एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ थे। जहालत ज्यादा बढ़ी हुई थी। इस जहालत की बदौलत एतिकाद और अखलाक की जो खराबियां पैदा हुई थी हर जगह मुख्तलिफ सूरत की थी। इसलिए जरूरी था कि खुदा के पैगंबर हर कौम को अलग अलग तालीम और हिदायत दें, आहिस्ता आहिस्ता गलत ख्यालात को मिटाकर सही ख्यालात को फैलाएं, रफ्ता रफ्ता जाहिलाना तरीकों को छोड़कर आला दर्जे के कवानीन की पैरवी सिखाएं और इस तरह उनकी तरबियत करें जैसे बच्चों की जाती है। खुदा ही जानता है कि इस तरीके से कौमों की तालीम में कितने हजार बरस सरफ हुए होंगे। बहरहाल तरक्की करते करते आखिरकार वो वक्त आया जब नौए इंसानी बचपन की हालत से गुजरकर सन्ने बुलूग को पहुंचने लगी। तिजारत और सनत और हरफत की तरक्की के साथ साथ कौमों के ताल्लुकात एक दूसरे से कायम हो गए। चीन और जापान से लेकर यूरोप और अफ्रीका के दूर दराज मुल्कों तक जहाजरानी और खुश्की के सफरों का सिलसिला कायम हो गया। अक्सर कौमों में तहरीर का रवाज हुआ, उलूम व फ़ुनून फैले और कौमों के दरमियान ख्यालात और इल्मी मज़ामीन का तबादला होने लगा। बड़े बड़े फातेह पैदा हुए और उन्होंने बड़ी बड़ी सल्तनतें कायम करके कई कई मुल्कों और कई कई कौमों को एक सियासी निज़ाम में मिला दिया। इस तरह वो दूरी और जुदाई जो पहले इंसानी कौमों में पाई जाती थी रफ्ता रफ्ता कम होती चली गई और ये मुमकिन हो गया कि इस्लाम की एक ही तालीम और एक ही शरीयत तमाम दुनिया के लिए भेजी जाए। अब से 2500 साल पहले इंसान की हालत इस हद तक तरक्की कर चुकी थी कि गोया वह खुद ही एक मुश्तरक मजहब मांग रहा था। बुद्ध मत अगरचे कोई पूरा मजहब न था, इसमें महज चंद अखलाकी उसूल ही थे, मगर हिंदुस्तान से निकलकर वो एक तरफ जापान और मंगोलिया तक और दूसरी तरफ अफगानिस्तान और बुखारा तक पहुंच गया और इसकी तबलीग करने वाले दूर दूर मुल्कों तक जा पहुंचे। इसके चंद सदी बाद ईसाई मजहब पैदा हुआ। अगरचे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की इस्लाम की तालीम लेकर आए थे, मगर उनके बाद ईसाइयत के नाम से एक नाक़िस मजहब बना लिया गया और ईसाइयों ने इस मजहब को ईरान से लेकर अफ्रीका और अफ्रीका के दूर दराज मुल्कों में फैला दिया। ये वाक़यात बता रहे हैं कि उस वक्त दुनिया खुद एक आम इंसानी मजहब मांग रही थी और इसके लिए यहां तक तैयार हो गई थी कि जब उसे कोई पूरा और सही मजहब ना मिला तो उसने कच्चे और नातमाम मजहबों को इंसानी कौमों में फैलाना शुरू कर दिया। यह वक्त था जब तमाम दुनिया और तमाम इंसानी कौमों के लिए एक पैगंबर यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब की जमीन में पैदा किया गया और उनको इस्लाम की पूरी तालीम और मुकम्मल कानून देकर इस खिदमत पर मामूर किया गया कि इसे सारे जहां में फैला दें। दुनिया का जोग्राफिया उठाकर देखिए, आप एक ही नजर में महसूस कर लेंगे कि तमाम जहां की पैगंबरी के लिए रूए जमीन पर अरब से ज्यादा मौजू मुकाम और कोई नहीं हो सकता। यह मुल्क एशिया और अफ्रीका के ऐन वस्त में वाक़ है और यूरोप भी यहां से बहुत करीब है। खुसूसन इस जमाने में यूरोप की मुतमद्दिन कौमें ज्यादातर यूरोप के जनूबी हिस्से में आबाद थीं और यह हिस्सा अरब से इतना ही करीब है जितना हिंदुस्तान से। फिर उस जमाने की तारीख पढ़कर देखिए तो आपको मालूम होगा कि इस नबूवत के लिए इस जमाने में अरबी कौम से ज्यादा मौजू कोई कौम ना थी। दूसरी बड़ी बड़ी कौमें अपना अपना जोर दिखाकर गोया बेदम हो चुकी थी और अरबी कौम ताजा दम थी।
تمدن کی ترقی سے دوسری قوموں کی عادتیں بگڑ گئی تھیں اور عرب قوم میں اس وقت کوئی ایسا تمدن نہیں تھا جو اس کو آرام طلب اور عیش پسند اور رذیل بنا دیتا۔ چھٹی صدی عیسوی کے عرب اس زمانے کی متمدن قوموں کے برے اثرات سے بالکل پاک تھے۔ ان میں وہ تمام انسانی خوبیاں موجود تھیں جو ایک ایسی قوم میں ہو سکتی ہیں جن کو تمدن کی ہوا نہ لگی ہو۔ وہ بہادر تھے، وہ بے خوف تھے، وہ فیاض تھے، عہد کے پابند تھے، آزاد خیال اور آزادی کو پسند کرنے والے تھے، کسی قوم کے غلام نہ تھے۔ اپنی عزت پر جان دے دینا ان کے لیے آسان تھا۔ نہایت سادہ زندگی بسر کرتے تھے اور عیش و عشرت سے بیگانہ تھے۔ اس میں شک نہیں کہ ان میں بہت سی برائیاں بھی تھیں، جیسا کہ بعد میں بتائی جائیں گی، مگر یہ برائیاں اس لیے تھیں کہ 2500 برس سے ان کے ہاں کوئی پیغمبر نہ آیا تھا، نہ کوئی ایسا رہنما پیدا ہوا تھا جو ان کے اخلاق درست کرتا اور انہیں تہذیب سکھاتا۔ صدیوں تک ریگستان میں آزادی کی زندگی بسر کرنے کے سبب سے ان میں جہالت پھیل گئی تھی، اور وہ اپنی جہالت میں اس قدر سخت ہو گئے تھے کہ ان کو آدمی بنانا کسی معمولی انسان کے بس کا کام نہ تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ان میں یہ قابلیت ضرور موجود تھی کہ اگر کوئی زبردست انسان ان کی اصلاح کر دے اور اس کی تعلیم کے اثر سے وہ کسی اعلیٰ درجے کے مقصد کو لے اٹھ کھڑے ہوں تو دنیا کو زیر و زبر کر ڈالیں۔ پیغمبر عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو پھیلانے کے لیے ایسی ہی جوان اور طاقتور قوم کی ضرورت تھی۔ اس کے بعد عربی زبان کو دیکھیے۔ آپ جب اس زبان کو پڑھیں گے اور اس کے علم و ادب کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بلند خیالات کو ادا کرنے اور خدائی علم کی نہایت نازک اور باریک باتیں کرنے اور دلوں میں اثر پیدا کرنے کے لیے اس سے زیادہ موزوں کوئی زبان نہیں ہے۔ اس زبان کے مختصر جملوں میں بڑے بڑے مضامین ادا ہو جاتے ہیں اور پھر ان میں ایسا زور ہوتا ہے کہ دلوں میں تیر و نچتر کی طرح اثر کرتے ہیں۔ ایسی شیرینی ہوتی ہے کہ کانوں میں رس پڑتا معلوم ہوتا ہے، ایسا نغمہ ہوتا ہے کہ آدمی بے اختیار جھومنے لگتا ہے۔ قرآن جیسی کتاب کے لیے ایسی ہی زبان کی ضرورت تھی۔ پس اللہ تعالیٰ کی یہ بہت بڑی حکمت تھی کہ اس نے تمام جہاں کی پیغمبری کے لیے عرب کے مقام کو منتخب کیا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس علاقے میں بعثت ہوئی۔ یہ بعثت، یہ پیغمبری، یہ مقام اور مرتبہ جس ذات مبارک کو اس کام کے لیے پسند کیا گیا وہ کیسی بے نظیر تھی۔ 1438 برس پیچھے پلٹ کر اگر دیکھیں تو جو نقشہ بنتا ہے وہ یہ کہ نہ دنیا میں نہ تار تھے، نہ برقی روشنیاں تھیں، نہ ٹیلی فون تھے، نہ ریل تھی، نہ چھاپے خانے تھے، نہ اخبار اور نہ رسالے شائع ہوتے تھے، نہ کتابیں چھپتی تھیں، نہ سفر اور سیاحت کی وہ آسانیاں تھیں جو آج کل پائی جاتی ہیں۔ ایک ملک سے دوسرے ملک تک جانے میں مہینوں کی مسافت طے کرنی پڑتی تھی۔ ان حالات میں دنیا کے درمیان عرب کا ملک سب سے الگ تھلگ پڑا ہوا تھا۔ اس کے ارد گرد ایران، روم اور مصر کے ملک تھے جن میں کچھ علوم و فنون کا چرچا تھا، مگر ریت کے بڑے بڑے سمندروں نے عرب کو ان سب سے جدا کر رکھا تھا۔ عرب سوداگر اونٹوں پر مہینوں کی راہ طے کر کے ان ملکوں میں تجارت کے لیے جاتے تھے، مگر یہ تعلق صرف مال کی خرید و فروخت کی حد ہی تک تھا۔ خود عرب میں کوئی اعلیٰ درجے کا تمدن نہ تھا، نہ کوئی مدرسہ تھا، نہ کوئی کتب خانہ تھا، نہ لوگوں میں تعلیم کا چرچا تھا۔ تمام ملک میں گنتی کے چند لوگ تھے جن کو کچھ لکھنا پڑھنا آتا تھا، مگر وہ بھی اتنا نہیں کہ زمانے کے علوم و فنون سے آشنا ہوتے۔ وہاں کوئی باقاعدہ حکومت بھی نہ تھی، کوئی قانون بھی نہ تھا، ہر قبیلہ اپنی جگہ خود مختار تھا۔ آزادی کے ساتھ لوٹ مار ہوتی تھی، آئے دن خون ریز لڑائیاں ہوتی رہتی تھیں۔ آدمی کی جان کوئی قیمت ہی نہ رکھتی تھی، جس کا جس پر بس چلتا اسے مار ڈالتا اور اس کے مال پر قبضہ کر لیتا۔ اخلاق اور تہذیب کی ان کو ہوا تک نہ لگی تھی۔ بدکاری اور شراب خوری اور جوئے بازی کا بازار گرم تھا۔
لوگ ایک دوسرے کے سامنے بے تکلف برہنہ ہو جاتے تھے. عورتیں تک خانہ کعبہ میں ننگی ہو کر طواف کرتی تھیں. حرام و حلال کی کوئی تمیز نہ تھی. عربوں کی آزادی اس قدر بڑھی ہوئی تھی کہ کوئی شخص کسی قاعدے، کسی قانون، کسی ضابطے کی پابندی کے لیے تیار نہ تھا، نہ کسی حاکم کی اطاعت قبول کر سکتا تھا. اس پر جہالت کی یہ کیفیت کہ ساری قوم پتھر کے بتوں کی پوجا کرتی تھی. راستہ چلتے میں کوئی اچھا سا چکنا پتھر مل جاتا تو اسی کو سامنے رکھ کر پرستش کر لیتے تھے. یعنی جو گردنیں کسی کے سامنے نہ جھکتی تھیں وہ پتھروں کے سامنے جھک جاتی تھیں، اور یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ پتھر ان کی حاجت روائی کریں گے. ایسی قوم اور ایسے حالات میں ایک شخص پیدا ہوتا ہے. بچپن ہی میں ماں باپ اور دادا کا سایہ سر سے اٹھ جاتا ہے، اس لیے اس گئی گزری حالت میں جو تربیت مل سکتی تھی وہ بھی اس کو نہیں ملتی. ہوش سنبھالتا ہے تو عرب لڑکوں کے ساتھ بکریاں چرانے لگتا ہے. جوان ہوتا ہے تو سوداگری میں لگ جاتا ہے. اٹھنا بیٹھنا ملنا جلنا سب انہی عربوں کے ساتھ ہے جن کی حالت ابھی بیان کی گئی. تعلیم کا نام تک ہی نہیں، حتیٰ کہ پڑھنا بھی نہیں آتا، مگر اس کے باوجود اس کی عادتیں، اس کے اخلاق، اس کے خیالات سب سے جدا ہیں. وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا، کسی سے بد کلامی نہیں کرتا. اس کی زبان میں سختی کی بجائے شیرینی ہے، اور وہ بھی ایسی کہ لوگ اس کے گرویدہ ہو جاتے ہیں. وہ کسی کا ایک پیسہ بھی ناجائز طریقے سے نہیں لیتا. اس کی ایمانداری کا حال یہ ہے کہ لوگ اپنے قیمتی مال اس کے پاس حفاظت کے لیے رکھواتے ہیں، اور وہ ہر ایک کے مال کی حفاظت اپنی جان کی طرح کرتا ہے. ساری قوم اس کی دیانت پر بھروسہ کرتی ہے اور اسی امین کے نام سے پکارتی ہے. اس کی شرم و حیا کا یہ حال ہے کہ ہوش سنبھالنے کے بعد کسی نے اس کو برہنہ نہیں دیکھا. اس کی شائستگی کا یہ حال ہے کہ بدتمیز اور گندے لوگوں میں پلنے اور رہنے کے باوجود ہر بدتمیزی اور گندگی سے نفرت کرتا ہے، اور اس کے کام میں صفائی اور ستھرائی پائی جاتی ہے. اس کے خیالات اتنے پاکیزہ ہیں کہ اپنی قوم کو لوٹ مار اور خونریزی کرتے دیکھ کر اس کا دل دکھتا ہے، اور وہ لڑائیوں کے موقع پر صلح و صفائی کرانے کی کوشش کرتا ہے. دل ایسا نرم ہے کہ ہر ایک کے دکھ درد میں شریک ہوتا ہے، یتیموں اور بیواؤں کی مدد کرتا ہے، بھوکوں کو کھانا کھلاتا ہے، مسافروں کی میزبانی کرتا ہے. کسی کو اس سے دکھ نہیں پہنچتا، اور وہ خود دوسروں کی خاطر دکھ اٹھاتا ہے. پھر عقل ایسی صحیح ہے کہ بت پرستوں کی اس قوم میں رہ کر بھی وہ بتوں سے نفرت کرتا ہے. کبھی کسی مخلوق کے آگے سر نہیں جھکاتا. اس کے اندر سے خود بخود آواز آتی ہے کہ زمین و آسمان میں جتنی چیزیں نظر آتی ہیں ان میں سے کوئی پوجنے کے لائق نہیں ہے. اس کا دل آپ سے آپ کہتا ہے کہ خدا تو ایک ہی ہو سکتا ہے اور ایک ہی ہے. اس جاہل قوم میں یہ شخص ایسا ممتاز نظر آتا ہے گویا پتھروں کے ڈھیر میں ایک ہیرا چمک رہا ہے یا گھٹا ٹوپ اندھیرے میں ایک شمع روشن ہے. 40 برس کے قریب اس طرح پاک صاف اور اعلیٰ درجے کی شریفانہ زندگی بسر کرنے کے بعد یہ شخص اس تاریکی سے جو اس کے چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی گھبرا اٹھتا ہے. جہالت، بد اخلاقی، بد کرداری، بد نظمی اور شرک و بت پرستی کا یہ ہولناک سمندر جو اس کو گھیرے ہوئے تھا، اس سے وہ نکل جانا چاہتا ہے، کیونکہ یہاں کوئی چیز بھی اس کی طبیعت کے مناسب نہیں. آخر وہ آبادی سے دور ایک پہاڑ کے غار میں جا کر تنہائی اور سکون کے عالم میں کئی دن گزارنے لگتا ہے. فاقے کر کر کے اپنی روح، اپنے دل و دماغ کو اور زیادہ پاک صاف کرتا ہے. سوچتا ہے، غور و فکر کرتا ہے اور کوئی روشنی ڈھونڈتا ہے جس سے وہ اس چاروں طرف پھیلی ہوئی تاریکی کو دور کر دے. ایسی طاقتور چیز حاصل کرنا چاہتا ہے جس سے وہ اس بگڑی ہوئی دنیا کو توڑ پھوڑ کر پھر سے سنوار دے. یکا یک اس کی حالت میں ایک عظیم الشان تغیر رونما ہوتا ہے. ایک دم سے اس کے دل میں وہ روشنی آ جاتی ہے جس کو اس کی فطرت مانگ رہی تھی. اچانک اس کے اندر وہ طاقت بھر جاتی ہے جس کا ظہور اس سے پہلے کبھی نہ ہوا تھا. وہ غار کی تنہائی سے نکل آتا ہے، اپنی قوم کے پاس آتا ہے، اس سے کہتا ہے کہ بت کسی کام کے نہیں، انہیں چھوڑ دو. یہ زمین، یہ چاند اور یہ سورج اور یہ ستارے، یہ زمین و آسمان کی ساری قوتیں ایک خدا کی مخلوق ہیں. وہی تمہارا پیدا کرنے والا ہے، وہی رزق دینے والا ہے، وہی مارنے اور جلانے والا ہے. سب کو چھوڑ کر اسی کی پوجا کرو، سب کو چھوڑ کر اسی سے اپنی حاجتیں طلب کرو. یہ چوری، یہ لوٹ مار، یہ شراب خوری، یہ جوا، یہ بدکاریاں جو تم کرتے ہو سب گناہ ہیں، انہیں چھوڑ دو
خدا انہیں پسند نہیں کرتا. سچ بولو, انصاف کرو, نہ کسی کی جان لو, نہ کسی کا مال چھینو. جو کچھ لو حق کے ساتھ لو, جو کچھ دو حق کے ساتھ دو. تم سب انسان ہو, انسان اور انسان سب برابر ہیں. بزرگی اور شرافت انسان کی نسل اور نسب میں نہیں, رنگ روپ اور مال و دولت میں نہیں, خدا پرستی نیکی اور پاکیزگی میں ہے. جو شخص خدا سے ڈرتا ہے اور نیک اور پاک ہے وہی اعلیٰ درجے کا انسان ہے, اور جو ایسا نہیں وہ کچھ بھی نہیں. مرنے کے بعد تم سب کو اپنے خدا کے پاس حاضر ہونا ہے. اس عادل حقیقی کے ہاں نہ کوئی سفارش کام آئے گی, نہ رشوت چلے گی, نہ کسی کا نصب پوچھا جائے گا. وہاں صرف ایمان اور نیک عمل کی پوچھ ہوگی. جس کے پاس یہ سامان ہوگا وہ جنت میں جائے گا, اور جس کے پاس ان میں سے کچھ نہ ہوگا وہ نامراد دوزخ میں ڈالا جائے گا. جاہل قوم نے اس نیک انسان کو محض اس قصور میں ستانا شروع کیا کہ وہ ایسی باتوں کو برا کیوں کہتا ہے جو باپ دادا کے وقتوں سے ہوتی چلی آ رہی ہیں, اور ان باتوں کی تعلیم کیوں دیتا ہے جو بزرگوں کے طریقوں کے خلاف ہیں. اس قصور پر انہوں نے اسے گالیاں دیں, پتھر مارے, اس کے لیے جینا مشکل کر دیا, اس کے قتل کی سازشیں کی. ایک دن دو دن نہیں, اکٹھے 13 برس تک سخت سے سخت ظلم توڑے, یہاں تک کہ اسے وطن چھوڑنے پر مجبور کر دیا, اور پھر وطن سے نکال کر بھی دم نہ لیا. جہاں اس نے پناہ لی تھی وہاں بھی کئی برس اس کو پریشان کرتے رہے. یہ سب تکلیفیں اس نیک انسان نے کس لیے اٹھائیں؟ صرف اس لیے کہ وہ اپنی قوم کو سیدھا راستہ بتانا چاہتا تھا. اس کی قوم اسے بادشاہی دینے کے لیے تیار تھی, دولت کے ڈھیر اس کے قدموں پر ڈالنے پر آمادہ تھی, بشرطے کہ وہ اپنی تعلیم سے بعد آ جائے. مگر اس نے سب چیزوں کو ٹھکرا دیا اور اپنی بات پر قائم رہا. کیا اس سے بڑھ کر نیک دلی اور صداقت آپ کے خیال میں آ سکتی ہے کہ کوئی شخص اپنے کسی فائدے کی خاطر نہیں, محض دوسروں کے بھلے کی خاطر تکلیفیں اٹھائے؟ وہی لوگ جن کے فائدے کے لیے وہ کوشش کر رہا تھا اس کو پتھر مارتے ہیں اور ان کے لیے دعائیں خیر کرتا ہے. انسان تو کیا فرشتے بھی اس کی نیکی پر قربان کیے جائیں. پھر دیکھو, جب یہ شخص اپنے غار سے یہ تعلیم لے کر نکلا تو اس میں کتنا بڑا انقلاب ہو گیا. اب جو کلام وہ سنا رہا تھا وہ ایسا فصیح و بلیغ تھا کہ کسی نے نہ اس سے پہلے ایسا کلام کہا, نہ کسی کے بعد کوئی کہہ سکا. عرب والوں کو اپنی شاعری, اپنی خطابت, اپنی فصاحت پر بڑا ناز تھا. اس نے عربوں سے کہا تم ایک ہی صورت اس کلام کی مانند بنا لاؤ, مگر سب کی گردنیں عاجزی سے جھک گئیں. حد یہ ہے کہ خود اس شخص کی عام بول چال اور تقریر کی زبان بھی اتنی اعلیٰ درجے کی نہ تھی جتنی اس خاص کلام کی تھی. چنانچہ آج بھی جب ہم اس کی دوسری تقریروں کا مقابلہ اس کلام سے کرتے ہیں تو دونوں میں نمایاں فرق محسوس ہوتا ہے. اس نے اس ان پڑھ صحرا نشین انسان نے حکمت اور دانائی کی ایسی باتیں کہنا شروع کر دیں کہ نہ اس سے پہلے کسی انسان نے کہی تھیں, نہ اس کے بعد آج تک کوئی کہہ سکا, نہ 40 برس کی عمر سے پہلے خود اس کی زبان سے وہ کبھی سنی گئی تھی. اس امی نے اخلاق, معاشرت, معیشت, سیاست اور انسانی زندگی کے تمام معاملات کے متعلق ایسے قانون بنائے کہ بڑے بڑے عالم اور عاقل برسوں کے غور و خوض اور ساری عمر کے تجربات کے بعد بمشکل ان کی حکمت کو سمجھ سکتے ہیں. اور دنیا کے تجربات جتنے بڑھتے جاتے ہیں ان کی حکمتیں اور زیادہ کھلتی جاتی ہیں. 1300 برس سے زیادہ مدت گزر چکی ہے مگر آج بھی اس کے بنائے ہوئے قانون میں کسی ترمیم کی گنجائش نظر نہیں آتی. دنیا کے قانون ہزاروں مرتبہ بنے اور بگڑے اور ہر آزمائش میں ناکام ہوئے اور ہر بار ان میں ترمیم کرنی پڑی, مگر اس صحرا نشین امی صلی اللہ علیہ وسلم نے تنے تنہا بغیر کسی دوسرے انسان کی مدد کے جو قانون بنا دیے ان کی کوئی ایک دفعہ بھی ایسی نہیں جو اپنی جگہ سے ہٹائی جا سکتی ہو. اس نے 23 برس کی مدت میں اپنے اخلاق, اپنی نیکی و شرافت, اپنی اعلیٰ تعلیم کے زور سے اپنے دشمنوں کو دوست بنایا, اپنے مخالفوں کو موافق بنایا. بڑی بڑی طاقتیں اس کے مقابلے میں اٹھیں اور آخرکار شکست کھا کر اس کے قدموں میں آ رہیں. اس نے جب فتح پائی تو کسی دشمن سے بدلہ نہ لیا, کسی پر سختی نہ کی. جنہوں نے اس کی حقیقی چچا کو قتل کیا تھا اور اس کا کلیجہ نکال کر چبا گئے تھے ان کو بھی فتح پا کر اس نے معاف کر دیا. جنہوں نے اس کو پتھر مارے تھے, اس کو وطن سے نکالا تھا, ان کو فتح پا کر اس نے بخش دیا. اس نے کبھی کسی سے دغا نہ کی, عہد کر کے کبھی نہ توڑا, جنگ میں بھی کسی پر زیادتی نہ کی. اس کے سخت سے سخت دشمن بھی
कभी उस पर किसी गुनाह या जुल्म का इल्जाम न रख सके। यही नेकी थी जिसने बिलाखिर तमाम अरब का दिल मोह लिया। फिर उसने अपनी तालीम और हिदायत से इन्हीं अरबों को, जिनका हाल हम आपको बता चुके हैं, वहशत और जहालत से निकालकर आला दर्जे की महज़्ज़ब कौम बना दिया। जो अरब किसी कानून की पाबंदी पर तैयार ना थे, उनको उसने ऐसा पाबंद कानून बना दिया कि दुनिया की तारीख में कोई कौम ऐसी पाबंद कानून नजर नहीं आती। जो अरब किसी की इताअत पर आमादा ना थे, उसने उनको एक अज़ीम शान सल्तनत का ताबे बना दिया। जिन लोगों को अखलाक की हवा तक ना लगी थी, उनके अखलाक ऐसे पाकीज़ा बना दिए कि आज उनके हालात पढ़कर दुनिया दंग रह जाती है। जो अरब उस वक्त दुनिया की कौमों में सबसे ज्यादा पस्त थे, वो इस तन्हा इंसान के असर से 23 बरस के अंदर यकायक ऐसे जबरदस्त हो गए कि उन्होंने ईरान, रूम और मिस्र की अजीम शान सल्तनतों के तख्ते उलट दिए। दुनिया को तमद्दुन, तहजीब, अखलाक और इंसानियत का सबक दिया और इस्लाम की एक तालीम और एक शरीयत को लेकर एशिया, अफ्रीका और यूरोप के दूर दराज गोशों तक फैलते चले गए। ये तो वो असरात है जो अरब कौम पर हुए। इससे ज्यादा हैरत अंगेज असरात उस उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम से तमाम दुनिया पर हुए। उसने सारी दुनिया के ख्यालात, आदात और कवानीन में इनकलाब पैदा कर दिया। उनको छोड़ो जिन्होंने उसको अपना रहनुमा ही मान लिया है, मगर हैरत यह है कि जिन्होंने उसकी पैरवी से इनकार किया, जो उसके मुखालिफ हैं, उसके दुश्मन हैं, वो भी उसको असरात से न बच सके। दुनिया तौहीद का सबक भूल गई थी, उसने फिर से यह सबक याद दिलाया और इतने जोर के साथ इसका सूर फूंका कि आज बुत परस्तों और मुश्रिकों के मजहब भी तौहीद का दावा करने पर मजबूर हो गए हैं। उसने अखलाक की ऐसी जबरदस्त तालीम दी कि उसके बनाए हुए उसूल तमाम दुनिया की अखलाकियात में फैल गए और फैलते चले जा रहे हैं। उसने कानून और सियासत और तहरीब और मुआशरत के जो उसूल बताए, वो ऐसे पक्के और सच्चे उसूल थे कि मुखालफों ने भी चुपके चुपके उनकी खोशा चीनी शुरू कर दी और आज तक किए जा रहे हैं। जैसा कि आपको पहले बताया गया, यह शख्स एक जाहिल कौम और एक निहायत तारीख मुल्क में पैदा हुआ था। 40 बरस की उम्र तक गल्लाबानी और सौदागरी के सिवा उसने कोई काम ना किया था। किसी किस्म की तालीम और तरबियत भी उसने ना पाई थी। मगर गौर कीजिए कि 40 बरस की उम्र को पहुंचने के बाद कहां से उसके अंदर यकायक इतने कमालात जमा हो गए, कहां से उसके पास ऐसा इल्म आ गया, कहां से उसमें यह ताकत पैदा हो गई। एक अकेला इंसान है और एक ही वक्त में बेनजीर सिपह सालार भी है, एक आला दर्जे का जज भी है, एक जबरदस्त मुकन्नन भी है, एक बेमिसल फलासफर भी है, एक लाजवाब मुस्लिह अखलाक व तमद्दुन भी है, एक हैरत अंगेज माहिर सियासत भी है। फिर इतनी मसरूफियतों के बावजूद रातों को घंटों अपने खुदा की इबादत भी करता है, अपनी बीवियों और बच्चों के हुकूक भी अदा करता है, गरीबों और मुसीबत ज़दों की खिदमत भी करता है। एक बड़े मुल्क की बादशाही मिल जाने पर भी वो एक फकीर की सी जिंदगी बसर करता है, बोरिये पर सोता है, मोटा झोटा पहनता है, गरीबों की सी ग़िज़ा खाता है, बल्कि कभी कभी फाके की नौबत भी आ जाती है। ये हैरत अंगेज कमालात दिखाकर अगर वो कहता है कि मैं इंसान से बालातरस्ती हूं, तब भी कोई उसके दावे की तरदीद न कर सकता था। मगर जानते हैं कि उसने क्या कहा? उसने ये नहीं कहा कि ये सब मेरे अपने कमालात हैं। उसने हमेशा यही कहा कि मेरे पास कुछ भी अपना नहीं है, सब कुछ खुदा का है और खुदा की तरफ से है। मैंने जो कलाम पेश किया है, जिसकी नज़ीर लाने से सब इंसान आजिज हैं, ये मेरा कलाम नहीं है, न मेरे दिमाग की काबिलियत का नतीजा है, ये खुदा का कलाम है और इसकी सारी तारीफ खुदा के लिए है। मेरे जितने काम हैं, ये भी मेरी अपनी काबिलियत से नहीं है, महज खुदा की हिदायत से हैं। उधर से जो कुछ इशारा होता है वही करता हूं और कहता हूं। अब बताइए कि ऐसे सच्चे इंसान को खुदा का पैगंबर कैसे ना माना जाए? उसके कमालात ऐसे हैं कि तमाम दुनिया में इब्तिदा से लेकर आज तक एक इंसान भी उसके माने नहीं मिलता। मगर उसकी सच्चाई ऐसी है कि वो इन कमालात पर फख्र नहीं करता, उनकी तारीफ खुद हासिल नहीं करना चाहता, बल्कि जिसने ये सब कुछ दिया है साफ साफ उसी का हवाला देता है। क्या वजह है कि हम उसकी तस्दीक ना करें? जब वो खुद अपनी खूबियों के मुतालिक कहता है कि ये खुदा की दी हुई हैं, तो हम क्यों कहें कि नहीं, ये सब तेरे अपने दिमाग की पैदावार है? झूठा आदमी तो दूसरों की खूबियों को भी अपनी तरफ मंसूब करने की कोशिश करता है, मगर यह शख्स इन खूबियों को भी अपनी तरफ मंसूब नहीं करता जिन्हें वो आसानी के साथ अपनी खूबियां कह सकता था, जिनके हासिल करने का जरिया किसी को मालूम भी नहीं हो सकता था।
जिनकी बिना पर अगर वो इंसान से बालातर होने का भी दावा करता तो कोई उसकी तर्दीद ना कर सकता था। फिर बताइए कि उससे ज्यादा सच्चा इंसान कौन होगा। देखिए, ये हैं हमारे सरकार, तमाम जहां के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनकी पैगंबरी की दलील खुद उनकी सच्चाई है। उनके अजीम शान कारनामे, उनकी अखलाक, उनकी पाक जिंदगी के वाकयात सब तारीखों से साबित हैं। जो शख्स साफ दिल से हक पसंदी और इंसाफ के साथ उनको पढ़ेगा, उसका दिल खुद गवाही देगा कि वो जरूर खुदा के पैगंबर हैं। वो कलाम जो उन्होंने पेश किया वो यही कुरान है जिसे आप पढ़ते हैं। इस बेनजीर किताब को जो शख्स भी समझकर खुले दिल से पढ़ेगा, उसको इकरार करना पड़ेगा कि ये जरूर खुदा की किताब है। कोई इंसान ऐसी किताब तसनीफ नहीं कर सकता। अजीज बुजुर्गों, दोस्तों और भाइयों, अब आपको जानना चाहिए कि इस जमाने में इस्लाम का सच्चा और सीधा रास्ता मालूम करने का कोई जरिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और कुरान मजीद के सिवा नहीं है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नौए इंसानी के लिए खुदा के पैगंबर हैं और उन पर पैगंबरी का सिलसिला खत्म कर दिया गया है। अल्लाह ताला इंसान की जिस कदर हिदायत करना चाहता था वो सब की सब उसने अपने आखिरी पैगंबर के जरिए भेज दी है। अब जो शख्स हक का तालिब हो और खुदा का मुस्लिम बंदा बनना चाहता हो, उस पर लाजिम है कि खुदा के आखिरी पैगंबर पर ईमान लाए। जो कुछ उन्होंने दी है उसको माने, जो कुछ तालीम उन्होंने दी है उसको माने और जो तरीका उन्होंने बताया है उसकी पैरवी करे। अजीज बुजुर्गों, दोस्तों और भाइयों, पैगंबरी की हकीकत हमने आपको पहले बता दी थी। इसको समझने, उस पर गौर करने से आपको खुद मालूम हो जाएगा कि पैगंबर रोज रोज पैदा नहीं होते। ना ये जरूरी है कि हर कौम के लिए हर वक्त एक पैगंबर हो। पैगंबर की जिंदगी दरअसल उसकी तालीम और हिदायत की जिंदगी है। जब तक उसकी तालीम और हिदायत जिंदा है, उस वक्त तक गोया वो खुद जिंदा है। पिछले पैगंबर मर गए क्योंकि जो तालीम उन्होंने दी थी दुनिया ने उसको बदल डाला। जो किताबें वो लाए थे उनमें से एक भी आज असली सूरत में मौजूद नहीं। खुद उनके पैरों भी दावा नहीं कर सकते कि हमारे पास पैगंबरों की दी हुई असली किताबें मौजूद हैं। उन्होंने अपने पैगंबरों की सीरतों को भी भुला दिया। पिछले पैगंबरों में से एक के भी सही और मोतबर हालात आज कभी नहीं मिलते। यह भी यकीन के साथ नहीं कहा जा सकता कि वो किस जमाने में पैदा हुए, कहां पैदा हुए, क्या काम उन्होंने किए, किस तरह जिंदगी बसर की, किन बातों की तालीम दी और किन बातों से रोका। यही उनकी मौत है। मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा हैं क्योंकि उनकी तालीम और हिदायत जिंदा है। जो कुरान उन्होंने दिया था वो अपनी असल अल्फाज के साथ मौजूद है। उसमें एक हर्फ, एक नुक्ता, एक ज़ेरो ज़बर का भी फर्क नहीं आया। उनकी जिंदगी के हालात, उनके अक़वाल, उनके अफ़आल सब के सब महफूज हैं और 1300 बरस से ज्यादा मुद्दत गुजर जाने के बाद भी तारीख में उनका नक्शा ऐसा साफ नजर आता है कि गोया हम खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख रहे हैं। दुनिया के किसी शख्स की जिंदगी भी इतनी महफूज नहीं जितनी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी महफूज है। हम अपनी जिंदगी के हर मामले में हर वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से सबक ले सकते हैं। यही इस बात की दलील है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी दूसरे पैगंबर की जरूरत नहीं है। एक पैगंबर के बाद दूसरा पैगंबर आने की सिर्फ 3 वजूहात होती हैं। नंबर 1, या तो पहले पैगंबर की तालीम और हिदायत मिट गई हो और उसको फिर पेश करने की जरूरत हो। नंबर 2, या पहले पैगंबर की तालीम मुकम्मिल ना हो और इसमें तरमीम या इजाफे की जरूरत हो। नंबर 3, या पहले पैगंबर की तालीम एक खास कौम तक मौजूद हो और दूसरी कौम या कौमों के लिए पैगंबर की जरूरत हो। एक चौथी वजह यह भी हो सकती है कि एक पैगंबर की मौजूदगी में उसकी मदद के लिए दूसरा पैगंबर भेजा जाए। लेकिन हमने इसका जिक्र इसलिए नहीं किया कि कुरान मजीद में इसकी सिर्फ 2 मिसालें में मज़कूर हैं और इन मुस्तस्ना मिसालों से यह नतीजा नहीं निकलता कि मददगार पैगंबर भेजने का कोई आम कायदा अल्लाह ताला के यहां है। ये 3 वजूहात अब बाकी नहीं रही। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और हिदायत जिंदा है और वो ज़राए पूरी तरह महफूज हैं जिनसे हर वक्त ये मालूम किया जा सकता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन क्या था, क्या हिदायत लेकर आए थे, किस तरीके ज़िंदगी को आपने राइज किया और किन तरीकों को आपने मिटाने और बंद करने की कोशिश फरमाई। बस जबकि आपकी तालीम और हिदायत मिटी ही नहीं
تو اس کو اثر نو پیش کرنے کے لیے کسی نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نمبر 2، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے دنیا کو اسلام کی مکمل تعلیم دی جا چکی ہے، اب نہ اس میں کچھ گھٹانے بڑھانے کی ضرورت ہے اور نہ کوئی ایسا نقص باقی رہ گیا ہے جس کی تکمیل کے لیے کسی نبی کے آنے کی حاجت ہو، لہذا دوسری وجہ دور ہو گئی۔ نمبر 3، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی خاص قوم کے لیے نہیں بلکہ تمام دنیا کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں اور تمام انسانوں کے لیے آپ کی تعلیم کافی ہے، لہذا اب کسی خاص قوم کے لیے الگ نبی آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس طرح تیسری وجہ بھی دور ہو گئی۔ اسی بنا پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہا گیا ہے، یعنی سلسلہ نبوت کو ختم کر دینے والا۔ اب دنیا کو کسی دوسرے نبی کی ضرورت نہیں ہے بلکہ صرف ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر خود چلیں اور دوسروں کو چلائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سمجھیں، ان پر عمل کریں اور دنیا میں اس قانون کی حکومت قائم کریں جس کو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔